آج ہی نوکری جناب دی شروع کریے، بغیر کسی وقفے دے، بغیر کسی انتظار دے نوکری شروع کر رہے ہیں. وعدہ وفا ہو گیا، جناب دی زیارت ہو گئی. پچھڑا ہے، شہزادہ ہے، اور کمال ذاکر بھی ہے، تواڈے علاقے دی پہچان بھی. کاظم رضا، علی رضا، اپنی مثال آپ ذاکر ہیں میرے مولا. بھائی فخر بھی آ گئے، بازرگام شاہ جی بھی آئے بیٹھے، تو لمبی فہرست ہے میرے بات بھی ذاکرین دی. قبلہ فرید کا صاحب میں نے آکھا ہی 15 تو 20 منٹ اکی ہوا نہیں کراں گا، وہ 51 منٹ بعد ممبر چھوڑ کے گئے. اللہ انہوں نے بھی زندگی دے، تو اللہ تعالیٰ بھی زندگی دے، کیونکہ بزرگ شاید ٹائم دی پرابلم ہو سی یا پتہ نہیں لگا شاید، لیکن وہ کافی سارا لمبا پڑ گئے. اللہ انہوں نے سلامت رکھے، انہوں کی دعا شامل حال ہے. تو ایک گل کراں گا، قصیدہ شروع کر. یزیدیوں کو یہی تو شعور ہوتا نہیں، حسین نور ہے اور قتل نور ہوتا نہیں. اس پاسے والے بندے کٹ دو، پچھلے نہیں بولے. یزیدیوں کو جناب پڑھتے پے ہیں جی، انشاءاللہ بشرت زندگی. 17 نومبر جناب دی نوکری کر، 17 نومبر. یزیدیوں کو یہی تو شعور ہوتا نہیں، حسین نور ہے اور قتل نور. بولو یار، حسین نور ہے، تھا نہیں. پتا صاحب میں پیدا، حسین نور ہے، تھا نہیں. جڑا ہووے انہوں مننا چاہیے. حسین نور ہے، تینوں پتہ نہیں حسین کون ہے؟ ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے، لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے. بازو بھی کٹائے مگر چھوڑے نہ دریا، حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے. اللہ بیٹا، اللہ سلامت رکھے. حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے، کچھ منان نہیں ہے. شبیر دے ممبر تے کھڑا، میرا آنے کافی آئی، میری حاضری ضروری آئی. میں کاظم رضا نو، علی رضا نو آکھیا میں آ گیا، لنگر کر لیا، میری حاضری قبول فرماؤ، میں اگے سفر کردا. انہاں گج نہیں پڑھن تو بغیر نہ جانا ہے، تے مرضی نال اسا پڑھانا ہے، مرضی انہاں دی پوری بھی ہوگی. میں 17 تو آکھن لگا، معاشر دے میدان تائیں بندہ بولے دا تھوڑی ہے، بات کری کر رہے ہیں. حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے، کیڑی گل آکھنا چاہنا؟ ایک بچے کا، ایک بچے کا، ایک بچے کا میدان میں ہنس کر چلے آنا، کیا شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے؟ ضروری نہیں میں 6 گھنٹے پڑھا تو پھر بول رہا ہے ہاتھ ہاتھ میں ڈال چلے بول ہے دری. سبحان اللہ، سبحان اللہ، نسل آباد ہوئے. جڑا لنگر دی انتظار ہے لنگر تو جاوے، جڑا ذکر دی جینے تے ہاتھ جا ہے دری. حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے، ایک بچے کا میدان میں ہنس کر چلے آنا، کیا شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے؟ اچھا چلو، جڑے نہیں سمجھے میں اوکھن سوکھا کرا. اصغر نے لڑائی کے قانون سکھائے، بھائی جی اصغر نے لڑائی کے قانون سکھائے، جو سب سے بہادر ہو وہ آخر میں آئے. بعد مولا شفا دے وے. سارے سارے ماتمی ہاتھ اونچا کرو، عبادت کر رہا ہے دری. اصغر نے لڑائی کے قانون سکھائے، حیدر ہی یار. مادا وفا ہو گیا، جناب دی زیارت ہو گئی. لو جی قصیدہ پڑھتے ہیں علامہ والدہ. ایک سلوات پڑھو میرے حسین دی ذات اچھی آواز نال. میں پوچھا تھا، میں کہ قصیدہ میرا دل ہے کل شروع کرا، تو کل علیاں دینا میں قابو نہیں ہون دیتا ہی نا. جتھے میں کہ شروع کری آکھن جی کل کرا، جتھے میں کہ شروع کراں تے آکھن کل کراں. او میں ہن پیچھے منہ کر کے کہ موڑ وہ چوک ڈیا جڑا کل شروع کیتے، جڑا اج کرنا ہی ہو کے دے. او نہ کہ جی ہن ہوئی کر لو. دروازے دی عظمت پڑھ رہے ہیں، جس دروازے دے اسی نوکر ہاں، دروازہ کس شان دا مالک ہے. سادہ جا سوال کردا اور سوال تے دروازہ سمجھ آ جائے گا. بندے سرکار سلمان نو آکھیا کی کر رہے ہیں؟ داڑھی نال بخاری پہ دین. کی کر رہے ہیں؟ سرکار سلمان تے سوال کیتا. اس پاس رانا بھائی، اس پاس نظر آؤ، کیا کر رہے ہو جناب؟ انہیں آخیا جی داڑھی نال بخاری پہ دین. ایک ہی ہو سکے میری عبادت، ایک ہی ہو سکے میری عبادت. کی عبادت کر رہے ہیں؟ سجدوں کے بوئے تے داڑھی نال بخاری. ایک ہی ہو سکے میری عبادت، کی کر رہے ہیں؟ سجدوں کے بوئے تے داڑھی نال بخاری. وہ جس بوئے تے داڑھی نال بخاری دے رہے ہیں، کدے ادھر رنگ بھی ڈٹھا ہی. سلمان آدھے میرا کم بخاری دینا ہے، سجدوں کا بوہا ویکھنا نہیں. مطلب ہے جنہوں من لئیے وہ گھر دی تلاشی
بالکل نوی جی بات شروع ایتھوں پہ کردا ملک جائے گی ایک دو تر چار پانچ چھ سات سات کیمرے لگے جڑے صرف شکلاں ویکھ رہے تے اگر ساؤنڈ والے پاسے دھیان کیتا جاوے تے او من لگدا ہے کاظم نو آکھنا تے اس تو چنگا چلا لے گا کیونکہ او کدے کدے فرید کا صاحب شکر کر تینوں آکھیا کچھ نہیں بچ گیا تاں ہسدا بیٹھا توجہ کرو جناب ہاں توجہ جناب کہ میں قصیدہ شروع پہ کردا اے دروازہ کے شان دا مالک اچھا کوئی اوت چھ کی ہوگی معافی دے دینا شروع تو پہ کر دیں او زہرا دا او گھر ہے زہرا دا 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 جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتہ ملے جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتہ ملے جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتہ ملے جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتہ ملے زہرا دیر داتے سجدے وچ جتھے اللہ دا چہرہ ملے زہرا دا گھر ہے سادہ جی گلا بھائی جی بڑی سادہ جی بات میں پھر دہرا رہی ہوں زہرا دا گھر ہے زہرا دا زہرا دا گھر ہے زہرا دا زہرا دا گھر ہے زہرا دا جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتا ملے جتھے سرور آپ کھڑا ملے بسم اللہ دا نکتا ملے زہرا دیر داتے سجدے وچ جتھے اللہ دا چہرہ ملے زہرا دا کدھر آ جاوے زہرا دا او گھر ہے اب بولو تو صحیح یار زہرا دا او گھر ہے زہرا دا او گھر ہے اچھا میں کوشش کرتا ہوں نا میں مجلس قصیدہ اکثر نواں پڑھا تو اتنے پڑھتا جتنے لائیو نہ ہو وہ اس واسطے پڑھتا بھی اگے جانتے کوئی نہ کوئی پڑھ دینا لائیو تو دور ہے نا جی وہ پہنچو تو کوئی نہ کوئی پڑھتا ہوں تو ایک دن سات قصیدے وکھرے رکھنے پہنتے بھی جی کوئی پڑھ دے تو اسی کی پڑھنا اس واسطے مشکل شروع کر دیں لائیو تے لیکن آج میرا دل کر پیا ہے کیونکہ میرا اپنا گھر ہے میرے پتر مجلس کرا رہے ہیں تو میرا دل نے میں ساتھ ہوں میں پھر دہرا رہی ہوں زہرا دا او گھر ہے زہرا دا زہرا دا او گھر ہے زہرا دا یہ دروازے دی شان پہ پڑھدا دروازہ کس عظمت دا مالک ہے دروازہ کس رتبے دا مالک ہے وہ بند ہو جاندا اللہ تینو زندگی دے کو نویں میں کی لے لوے انہاں نوں آکھیا تین لے دینا کدے ہاتھ لاونے تے چلدا نہیں کدے چلائنے تے بند ہو جاندا اللہ تینو 300-400 ڈبا او ہور دے پر تین چلانا کدے بھی نہ ہوے زندگی دراز ہوے ماں حسین دی راضی ہو جاوے زہرا دا او گھر ہے زہرا دا زہرا دا او گھر ہے زہرا دا دی پئی ہوندی ہے تے گل میں دور نہ لے جاواں بغیر بغیر کسے وقفے دے میں شیر پہ پڑھدا میں پیادا جند جوتی فلک چلے گے جند جوتی ملک چلے گے جند جوتی ملک چلے گے سیدا دے نال جو رہ گے سیدا دے نال جو رہ گے جس گھر دی دائی فضا وی جس گھر دی دائی فضا جس گھر دی دائی فضا جبریل نو حکم سنیندی ہے زہرا دا شاباش نوکر جڑا اس دروازے دا حق جا بولیا ہے دری
ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਦਾਈ ਫਿਜ਼ਾ ਵੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਜਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ بی بی فیضہ تے اس عظمت نہیں مکی اس دروازے تے نوکراں دی بی بی فیضہ تے شہزادیا عظمت نہیں مکی اچھا ہور کڑے کڑے نوکر کس شان دے نوکر اور شان دے نوکر بڑے بڑے عزتاں والے نوکر بھائی جان بڑے بڑے وکھریاں عزتاں والے نوکر میرے پاس کے میں پیادا جتھے بوجھر تے مر منگدا اپنے حصے دی زہرا تو اپنے حصے دی زہرا جتھے روٹی ہے در منگدا اے زہرا دا کیا کہنے جناب صدقے جاواں میں بسم اللہ کراں زہرا دا علم والا گھوڑے دی زین تے سامنے نولک تے شبیر دا جرنیل مسکرا رہے بادشاہ فرما رہے میں علی کا بیٹا دلیر ہوں میں علی کا بیٹا اسی بات پہ دل اداس ہے یہی تیرے غازی کی پیاس ہے تو کہے تو 900,000 مار سبحان اللہ سبحان اللہ اسی بات پہ دل اداس ہے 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 یہی تیرے غازی کی پیاس ہے تو کہے تو 900,000 مار دوں بند ہو گئے تو کہے تو 900,000 مار دو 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 غازی دین تے سوار 900,000 روپیہ دے او دنیا والو میں ہوں ایک ستارہ حسین میں ہوں ایک ستارہ میں ہوں سب سے پیارا حسین عباس پہ پڑھدا عباس پہ پڑھدا داد واسطے نہیں آیا ہاتھ چاوے بول ہے دلی علم والا پیدا او دنیا والو میری گل سن لو میں ہوں ایک ستارہ سب سے پیارا حسین میرے ہر قدم پہ عروج ہے مجھے ہے سہارا حسین مہربانی مہربانی اتنا بھیرا والا
بولو حیدری راضی پیادے میں ہوں ایک ستارہ میرے ہر قدم پہ عروج ہے مجھے ہے سہارا ابھی بھی اگر ان خیام سے مجھے ہوئی سارا حسین مجھے ہوئی سارا حسین کا یہ کربلا بھی سفین ہو اور خون سے تر زمین ہو نہ کسی کو ہونے فرار ہے مولا علی کولو سڑ دے کوئی ہوئے کتوں دا ہوئے وہ بھامے اٹھارہ زاری دا ہوئے بھامے ملتان دا بھامے لاہور دا بھامے دنیا دے کسے کونے دا سادہ جی بات ہے پنجابی زبان ہے اجی میں بابی اور اندھا فون مکنے ہوئے میں شیر شروع کر دینا کیوں بزرگو کی گل ہے ٹھیک ہے نا بھئی سب حالات تے ٹھیک ہے نا اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جیڑا جیڑا بلدہ مولا علی کولو سڑ دے سن جگہ لگ دے نہیں ذرا متھے پڑھ دے آنا جس کیمرے تے لائٹ ہے نا ایک کیمرے ذرا پیچھے موڑنا سب دی زیارت اچھے طریقے نال ہو جائے پھر دور آ رہے ہیں جیڑا جیڑا بلدہ مولا علی کولو سڑ دے سن جگہ لگ دے نہیں سمپل جا سوال ہے سمپل جا جیڑا جیڑا بندہ مولا علی کولو سڑ دے سن جگہ لگ دے نہیں سمپل جا سوال ہے جیڑا جیڑا بندہ مولا علی کولو سڑ دے سن جگہ لگ دے نہیں جیڑا بھی ناراض بی بی زہرا نو کر دے علی بجو نبی دا وزیر کوئی نہیں علی جے دنیا دے پیر تیرے پیرے دل مشکوک شجرے نبی دا پیارا سونا ویر کوئی جیڑے جیڑے پیر دا وی شجرہ نی لب دا کن جگہ لگ دے نہیں بابا جی یہ میں ہاتھ بج بیٹھو اندرہ دعا واسطے ہاتھ کرو داد نامی دیو میں راضی ہیں یہ میں دعا واسطے ہاتھ بجانا دے میرے آنے دے مقصد پورا ہو جائے میری داد ان لتھی میں نوکری چاہیں الحمدللہ اے شبیر دی پاک امہ دے ترس ہے کرم نہیں بی بی دا کرم ہوئے سلمان بن دے میرے تے ترس سین دا میں داد دی حسرت بہن بھیرا نہیں چھوڑی دنیا دے کس ملک اچ گیا شبیر دی اممہ نے ترس کیتا ہے شیر ایک پڑھ رہی ہیں میرے پاس ایک میں پیدا جڑے جڑے پیر داوی شجرہ نے لگ دا سن جنگ لگ دا ہی نہیں جڑے جڑے پیر داوی شجرہ نے لگ دا سن جنگ لگ دا ہی نہیں کچھ بند سیدہ نہ پیار کر دے کچھ بند سیدہ نہ ویر رکھ دے سیدہ نہ بھگز دی ہاتھ مک گئے کچھ کمی ہو کے سیدہ چرا لگے کمی ہو کے جھوٹا جیڑا سیدے ہیں بندہ چن چنگا لگے دائمی بی بی دا صدقہ تسی وسو امام حسین تو نظر بات تو بچاوے توڑے ویڑے وستے ران عباد رہو شاد رہو امام حسین دی اممہ اے نگری عباد و شاد رکھے بزرگان دے مولا درجات بلند فرماوے
ਇਹਨਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਹੋਰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਲਾਵੇ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੋਇਓ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਰਿਆ, ਜਿਤਨੀ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹਦੀ ਤਾਂ ਵਧਾ ਸਕਣਾ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਚਲਾਇਆ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਜਿਤਨੀ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹਦੀ ਵਧਾ, ਬਸ ਮੈਂ ਦੋਵੇਂ ਕਰਦਾ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਫਿਰ ਆ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਖੜੀ ਰਹੀ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਇਤਨਾ ਉੱਚੀ ਬੋਲੇ, ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਡਰ ਗਈਆਂ। ਮੈਂ ਅਦੀਆ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਮੇਰਾ ਫਿਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ, ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਤੁਹਾਡੇ, ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ। ਨੌਕਰਾਂ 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 ਨੌਕਰਾਂ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਮਾਣ ਮੁੱਕ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਛੁਡਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਅਰਮਾਨੇ ਉਹ ਹੱਸਦੇ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਕੱਲੀਆਂ, ਕੋਈ ਮਾਂ ਕੋਈ ਮਾਂ, ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਭਾਈਓ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਕਰੀਨ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਾਦਮ ਰਜ਼ਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ, ਕੋਈ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕਦੇ ਇਹ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਮੰਗਵੈਂਦੀ ਔਰ ਕਦੇ ਇਹ ਵਸੀਅਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ, ਮੇਰੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੇਰੇ ਪੇਕੇ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਵੇ, ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਛੋਟੀ ਹੈ। ਕਹਿਣਾ ਛੁੜਾਇਆ ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ, ਮੈਨੂੰ ਦਫਨਾਵੇ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੁਕਾਵੇ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਲੁਕਾਵਾਂ ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ, ਸਿਰਫ ਲੁਕਾਵੇ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦਾ ਪਾਰਾ ਦੇਵੇ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਪਾਰਾ ਕਿਉਂ ਦੇਵਾਂ ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਵਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨੇਜ਼ੇ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਵਾਂ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਫਿਰਾ ਏ, ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਛੋਟੀ ਏ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਮੇਰੀਆਂ ਪਰਦੇਦਾਰ ਦੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਲਕੇ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਵੇ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਕਰਮਾਨ, ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਹੜਾ ਅਰਮਾਨ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਮਾਰਿਆ, ਤੁਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਛੁਡਾਇਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਜਾਣ ਪਏ। ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਰੱਸੀ ਆ, ਮੈਂ ਆਦਰ ਅੱਲਾ ਮਾਰੋ ਔਲਾਦ ਛੋਟੀ ਹੈ। ਹਰ ਅੱਖ ਚ ਫਰੂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਹੀ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਜਲਿਸ ਚ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮਾਣ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਕਦੇ ਕਦੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਮੇਰਾ ਇੰਜ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵੈਣ ਕਰਨ ਤੇ, ਕਿਤਨੇ ਦਿਹਾੜੇ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਇਸ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਵੈਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਕਦੇ ਕਦੇ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਬਸ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਪਈ, ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਔਖਾ ਵੈਣ ਕਰਦਾ, ਦੋ ਤਰੇ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਦੋ ਸਾਲ ਦੀ। ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਜਾਗੀਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ, ਬੜਾ ਕਰਾਊਡ ਹੁੰਦਾ, ਬੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਇਮਾਮ ਵਰਗਾ ਪੂਰਾ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਇਕੱਠਾ ਹੁੰਦਾ। ਦੋ ਜਮਾਤ ਦੀ ਉਸਾਨੀ, ਤਰੇ ਦੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਹੁੰਦੀ। ਦੋ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਬਰਾਮਦਗੀ ਮੈਂ ਕਰਾਉਣੀ ਆਈ, ਅਸਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਤੋਂ ਨਾ ਆਖਿਆ ਜੀ ਬੀਬੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਬਸ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀ ਹੋਸਪਿਟਲਾਂ 'ਚ ਪਹੁੰਚੇ ਇੱਕੋ ਲਫ਼ਜ਼ 'ਤੇ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਬਈ ਮੈਂ ਕਿਤਨੀ ਵਾਰੀ ਦੁਹਰਾਇਆ। ਅਗਲੇ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਛੋਹਰਾਂ ਦੱਸਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਦੁਆ ਮੰਗਾਓ, ਸਾਡੇ ਕਈ ਮਾਤਮੀ ਬੜੇ ਸੀਰੀਅਸ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਾ ਪਵੇ। ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਮੇਰੇ ਮਜਲੇ ਸਹੀ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਯਾਦ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਜੁਮਲਾ ਆਖਣਾ। ਬੀਬੀ ਅਦੀਆ ਅਲੀ ਕਰਮਾਨ, ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਗਾ ਮਾਰਿਆ ਤਾਂ, ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਹੜਾ ਅਰਮਾਨ, ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਲੋਗਾ ਮਾਰਿਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਮਕਰੂਦਾਰ। ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਜਿਲਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਮਾਫ ਕਰਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਤਨਾ ਮਾਰਿਆ। ਹੱਥ ਨਾਲ ਤੇ ਮਾਤਮ ਆਵੇ, ਹੱਥ ਨਾਲ ਤੇ ਮਾਤਮ ਆਵੇ। ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਨਾ ਰੋਵੇ, ਕਿਤਨਾ ਅਮੀਰ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ। ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਅਜੀ ਬਾਬਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਜਵਾਨੀ ਆਵਾਂ। ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ।
پھر سلا پڑ گیا راضی رہنا ایک بار سنا کے سلام کرنا کدی اولاد ماں پیو نو اولاد ماں پیو نو دکھ نہیں دسدی اور والدین بھی اولاد نو دکھ نہیں دسدا صرف دھی ہے جڑی والدین دے کول باسی جے اگر حسن تے باسی نہیں تے محسوس کر لینا جدوں ساڈیاں بہناں اس قبر تے آسن دور کھڑے رہنا اس قبر تے بیٹھ کے روسن رو کے پھر بولے سن جدوں بولے ہندیاں نو دکھ دسدی ہیں پیو دی قبر تے آ کے دیے بابا میں لٹی گئی ہاں جڑا بندہ حاضر ہے نبی دی آواز پی اندی رو دی کیوں ہے رو کدی ہکے گل دا جواب دے آئے تا مالے در کو بابا امتیاں نے سارے بابا تیری دین تیرے نوکران آدیا بابا بے کلیر آدیا بابا بے ربان موکر اچھا سارے پنڈال سر تے ماتم کرے رو کے پیا دی آئے تا والے در کو بابا امتیاں نے سارے میرا نکاح اجازت مانگ کے وین پہ پڑھدا بی بی یا دیا میرا ارمان ہے نبی فرمایا کیڑا رو کے پیا دیے رکھے خون خیال بابا اج تو میرے گھر